नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। नए सेक्रेटेरिएट का 27 जून को संग बुनियाद, बड़े पैमाने पर सरगर्मियों का आगाज। काबीनी ज़ेली कमेटी लेगी मौजूदा सेक्रेटेरिएट की इनेदामी कार्रवाई का जायजा। टीआरएस पार्टी का 27 जून को होगा तोसी इजलास, रुकनियत साजी मुहिम का भी होगा आगाज। पार्टी को मुस्तहकम बनाने के लिए वजीर आला करेंगे तबादले ख्याल। बारिश से पैदा मसाइल से निपटने के लिए बलदिया की जानिब से मुख्तलिफ इक़दामात। पीर की रात शेर लिंगम पल्ली में 2 घंटे के अंदर 8.5 सेंटीमीटर बारिश। और हर मसले को मजहबी रंग देने बीजेपी की कोशिश। हैदराबाद में नाकामी के बाद देही सतह पर माहौल खराब करने का मंसूबा, टीआरएस का इल्जाम। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना के नए सेक्रेटेरिएट की तामीर के लिए 27 जून को संग बुनियाद रखा जाएगा और इसके लिए बड़े पैमाने पर सरगर्मियों का आगाज हो गया है। डी ब्लॉक के पिछले हिस्से में भूमि पूजा के लिए तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। सेंट्रल जोन के डीसीपी विष्णु प्रसाद ने भूमि पूजा की जगह का मुआयना किया ताकि संग बुनियाद तकरीब के मौके पर सिक्योरिटी इंतजाम किए जाएं। वजीर आला के चंद्रशेखर राव 27 जून को सुबह 11 बजे नए सेक्रेटेरिएट का संग बुनियाद रखेंगे। इसके बाद इरम मंजिल में नई असेंबली की इमारत का भी संग बुनियाद रखा जाएगा। नए सेक्रेटेरिएट की तामीर और मौजूदा सेक्रेटेरिएट की तब्दीली और दफातर की मुंतकली के सिलसिले में तेलंगाना हुकूमत ने काबीनी ज़ेली कमेटी तश्कील दी थी। हुकूमत ने इस सिलसिले में अहकाम भी जारी कर दिए हैं। इमारात और शवारे के वजीर इस कमेटी के सदर होंगे, जबकि वजीर बहबूद के ईश्वर और रियासती वजीर श्रीनिवास गौड़ अरकान होंगे। ये कमेटी मौजूदा सेक्रेटेरिएट और दफातर की मुंतकली के बारे में जायजा लेते हुए हुकूमत को रिपोर्ट पेश करेगी। मौजूदा सेक्रेटेरिएट में मौजूद मसाजिद और मनादिर की इनेदामी कार्रवाई के सिलसिले में कमेटी जायजा लेगी। मौजूदा सेक्रेटेरिएट में और इरम मंजिल की इनेदामी के खिलाफ अदालत में अवामी मफाद आमा के तहत दरखास्तें दाखिल हो चुकी हैं। इस सिलसिले में 28 तारीख को समाअत भी होने वाली है। हुकूमत के एडवोकेट जनरल ने इससे पहले सेक्रेटेरिएट की इनेदामी से मुताल्लिक दरखास्त पर कहा था कि अदालत के फैसले के बाद इनेदामी कार्रवाई की जाएगी। कमेटी मुख्तलिफ महकमेजात के अहदेदारों के साथ भी बात करेगी ताकि दफातर को मुंतकिल करने के लिए इक़दाम किए जाएं। टीआरएस के रुकन कौंसिल के प्रभाकर ने कहा कि बीजेपी हर छोटे मसले को मजहबी रंग देकर सियासी फायदा उठाना चाहती है। मीडिया से बात करते हुए प्रभाकर ने कहा कि हैदराबाद में फिरकावाराना माहौल पैदा करने में नाकाम बीजेपी अब देही सतह पर उसका इस्तेमाल करते हुए मुस्तकबिल में वोट बटोरना चाहती है। उन्होंने कहा कि लोकसभा की 4 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करके बीजेपी ये समझ रही है कि तेलंगाना की अवाम उसके साथ है। उन्होंने कहा कि हर मसले को टीआरएस के साथ जोड़ते हुए बीजेपी के कायदीन गैर जरूरी बयानात दे रहे हैं। रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि मुल्क में बढ़ती हुई फिरकावारियत जमहूरियत के लिए खतरा है। लोकसभा में सदर जमहूरिया के खुतबे पर तहरीक के तशक्कुर के मुबाहस में हिस्सा लेते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मुसलमानों को हुजूमी तशद्दुद का निशाना बनाकर मुल्क की मईशत को मजबूत नहीं किया जा सकता। बैरिस्टर ओवैसी ने हुकूमत की पॉलिसियों की शदीद मुखालिफत की। उनका कहना था कि इंतखाबात में बीजेपी की कामयाबी हिंदू कौम परस्ती की वजह से हुई है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि हुकूमत को मुस्लिम खवातीन के साथ कोई हमदर्दी नहीं है। सदर जमहूरिया के खुतबे में निकाह हलाला की बात कही गई, लेकिन नाकिस और जाहल अफराद ने सदर जमहूरिया का खुतबा तैयार किया। इस्लाम में निकाह हलाला नाम की कोई चीज़ ही नहीं है।
ان کا کہنا تھا کہ ہندوستانی قوم پرستی کے فروغ سے ہی ہجومی تشدد کا خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے۔ صدر جمہوریہ کے خطبے پر جو موشن موو کیا گیا، میں اس کی مخالفت میں کھڑا ہوں۔ نہیں، ہندوستان کے 80 کروڑ عوام میرے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھ پتلی پترا کے لوگ ہیں، مبارک آپ کو، آپ جیت کر آئے۔ ہاں، اچھی امید رکھیے مجھ سے۔ صدر جمہوریہ نے نکاح حلالہ کی بات کی۔ میں حکومت کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس کون ایسے ناقص جاہل لوگ بیٹھ کر یہ خطبہ تیار کرتے ہیں؟ اسلام میں نکاح حلالہ کوئی نام کی چیز نہیں، صرف نکاح ہے۔ اور ان قابل لوگوں کو یہ بتائیے کہ سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے بعد جب نکاح ٹوٹتا نہیں ہے تو حلالہ کیسے ہوگا؟ تو کم سے کم ذرا اگر مذاق بھی کرنا ہے ذرا اچھی طریقے سے کریے، کیونکہ اب غلطی تو اتنی ہوتی ہے، اتنے غلطیاں ہوتی ہیں، مگر اگر آپ صرف حسد کی بنیاد پر، بغض کی بنیاد پر، تنگ نظری کی بنیاد پر یہ باتیں کریں گے تو مذاق آپ کا اڑ رہا ہے۔ سر، بات ہوئی، پرائم منسٹر نے بات کہی کہ صدر جمہوریہ نے کہا کہ ہم ہندوستان کو $5 ٹریلین کی اکانومی 2024 تک بنائیں گے۔ اس میں بات ہوئی سب کا وشواس کی کہ اسٹرانگ، سیف، پراسپرس اینڈ آل انکلوسیو انڈیا بنایا جائے گا۔ ہم بھی چاہتے ہیں، مبارکباد ہو آپ کو، مگر آپ مجھے بتائیے سر، اگر ہر 1 مہینے میں یا 2 مہینے میں کسی ایک مسلمان کو لنچ کیا جائے گا، ٹوپی کے نام پر مارا جائے گا، گائے کے گوشت کے نام پر مارا جائے گا، اس کو چوری کے نام پر مارا جائے گا، اس کی جان کو اگر لیا جائے گا، آپ بتائیے کیسے آپ ہندوستان کی 2024 تک $5 ٹریلین کی اکانومی کیسے کر پائیں گے؟ آپ کہ آپ 14% عوام کو موب لنچنگ کے نام پر مار مار کر $5 ٹریلین کی اکانومی بنا پائیں گے؟ نہیں بنا پائیں گے آپ۔ چوتھی بات، میں سر 5ویں بات، سر یہ کامیابی آپ کو ملی، میں آپ کو مبارکباد دیتا اگر آپ کی کامیابی انڈین نیشنلزم پر ہوتی، وہ نہیں ہوئی، کیونکہ ڈیٹا بتا رہا ہے کہ آپ کی کامیابی ہندو نیشنلزم کو آپ نے جو فروغ دیا اس کا آپ کو فائدہ ملا۔ میں نہیں مانتا، مجھے نہیں معلوم کہ ای وی ایم ٹیمپر ہوئے نہیں ہوئے، مگر میں یہ ضرور کہتا ہوں اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ 2014 سے 19، اب 19 سے 24 تک اکثریتی طبقے کی، میجورٹیرین کمیونٹی کے مائنڈ کی آپ ٹیمپر کریں گے۔ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ انڈین نیشنلزم کو اگر آپ فروغ دیں گے تو موب لنچنگ ختم ہو جائے گی، اور موب لنچنگ ختم کرنے کے لیے انڈین نیشنلزم کو ماننا پڑے گا، مگر آپ اپنی آئیڈیالوجی سے اتنا بندھے ہوئے ہیں کہ آپ اس کو توڑ کر نکل ہی نہیں سکتے۔ سر، بات ہوئی سر یہاں پر سیکیورٹی کی، پرائم منسٹر نے، پریزیڈنٹ نے سیکیورٹی کے بارے میں کہا، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جموں کشمیر میں 2005 کے بعد اب تک 73 سیکیورٹی پرسنل کی موت ہوئی ہے، 88 لوکلز بھی مارے گئے ہیں۔ سر، اب تو آتنکوادی اتنا شارپ شوٹر مارے ہیں کہ جو ہمارے اتر پردیش کے جو میجر کی موت ہوئی، اب وہ لوگ ڈائریکٹ سر پر مار رہے ہیں، اتنے شارپ شوٹر ہو چکے ہیں وہ۔ سر، آپ بتائیے کہ پلوامہ میں بلاسٹ ہوا، کتنے انٹیلیجنس بیورو کے، کتنے را کے آفیسرز کو آپ نے سسپینڈ کیا؟ یہ ہم بھی تو دیکھیں نا سر کہ ہمارے گریبان میں اگر کمزوری ہے تو کیسے وہاں پر بم بلاسٹ ہوا، 150 یا 50 کلو آرڈیننس کیسے گیا وہاں پر؟ دیش جاننا چاہتا ہے کہ پلوامہ میں کتنے آئی بی کے آفیسروں کو آپ نے سسپینڈ کیا؟ آپ نہیں بتا سکتے۔ سر، آپ یہ بتائیے کہ جموں کشمیر میں یہ جتنے کشمیر کے ایم پی جیت کر آئے، کتنے ووٹ لیے سر؟ وہ 9000، 6000، یہ تو ہمارے میونسپل الیکشن میں ہو جاتا ہے۔ ترال میں ایک جگہ پر آپ نے لیڈ کیا اسمبلی کون، کتنے ووٹ لیے؟ 400 ووٹ بی جے پی نے لیے۔ یہ آپ کی کامیابی ہے جمہوریت کی۔ میں آپ پر چھوڑتا ہوں، امریکہ کے پاس آ جائیے سر۔ ہمارے وزیر اعظم نے ڈونلڈ ٹرمپ سے بہت گلے ملے، ایسا لگ رہا تھا کہ عید اور بقرعید دونوں کے گلے مل رہے ہیں، بغیر بغل گیر ہوئے۔ مگر ٹرمپ نے ہم کو کیا دیا؟ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ S-400 میسائل نہیں لے سکتے رشیا سے۔ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ 5G ٹیکنالوجی چین سے نہیں لے سکتے۔ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ایران سے آئل نہیں لے سکتے۔ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ آپ ڈیٹا نہیں رکھ سکتے۔ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہارلے ڈیوڈسن موٹر سائیکل آپ فری میں لے کر آئیے۔ سر، مجھے یقین ہے کہ آپ کا 56 انچ کا سینہ ہے، ٹرمپ سے کیوں ڈر رہے ہیں آپ؟ ارے لات ماریے ٹرمپ کو۔
پیر کی رات دیر گئے شدید بارش کی وجہ سے شہر کے مختلف علاقوں میں پانی جمع دیکھا گیا، کئی درخت گر گئے۔ بلدیہ کے عہدیداروں نے بتایا کہ 2 گھنٹے کے اندر شیرلنگم پلی میں 8.5 سینٹی میٹر بارش ہوئی ہے، جس کے باعث شیرلنگم پلی کے مختلف علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ مادھو پور، ہائی ٹیک سٹی اور دیگر علاقوں کی سڑکوں پر کیچڑ جمع نظر آیا۔ کمشنر بلدیہ نے بتایا کہ سڑکوں کی صفائی کے لیے 30 اضافی سویپنگ مشینوں کا استعمال کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پیر کی رات 27 علاقوں میں پانی جمع ہوا، 15 درخت اکھڑ گئے اور منگل کے دن جنگی خطوط پر انہیں ہٹایا گیا۔ دانا کشور نے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا۔ منگل کے دن دانا کشور نے IT کمپنیوں کے ذمہ داروں کے ساتھ اجلاس طلب کرتے ہوئے ٹریفک مسائل کو حل کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ کمشنر بلدیہ کی طرف سے بارش کے دوران عوام کو گھروں سے نہ نکلنے کے مشورے کو کانگریس کے رکن اسمبلی جگا ریڈی نے مسکہ خیز قرار دیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے جگا ریڈی کا کہنا تھا کہ عوام کو کیسے معلوم ہوگا کہ بارش ہونے والی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میں خاص طور پر ہائی ٹیک سٹی کے علاقے میں ٹریفک کا جام ہونا عام بات ہے، لیکن برسات کے وقت یہاں کی ٹریفک کی حالت مزید ابتر ہو جاتی ہے۔ جگا ریڈی نے کہا کہ کانگریس پارٹی مستقبل میں پیدا ہونے والے حالات کو نظر میں رکھتے ہوئے ہی ORR اور میٹرو ٹرین کا آغاز کیا تھا، لیکن یہ حکومت موجودہ حالات سے نمٹنے کے لیے متبادل راستے اختیار نہیں کر رہی ہے، جبکہ اس کے پاس 100 کارپوریٹرز ہیں۔ جگا ریڈی نے کہا کہ اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بنانے کے بجائے عوامی مسائل پر توجہ دی جانی چاہیے۔ تلنگانہ بی جے پی کی ترجمان کرونا گوپال نے کہا کہ TRS حکومت حیدرآباد پر توجہ نہیں دے رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مانسون کی آمد کے ساتھ ہی یہاں کے عوام کو مشکلات سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ گزشتہ 5 سال سے حکومت ایک ہی راگ الاپ رہی ہے، لیکن مسئلے کا حل کرنے میں ناکام ہو چکی۔ انہوں نے کہا کہ 2014 میں KCR اور 2016 میں KTR نے حیدرآباد کو عالمی طرز کا شہر بنانے کا اعلان کیا تھا۔ انہوں نے سوال کیا کہ عالمی سطح پر کیا کوئی ایسا شہر ہے جہاں پر ایسی صورتحال ہوگی؟ TRS پارٹی کا توسیعی اجلاس 27 جون کو دوپہر 2:30 بجے وزیر اعلیٰ KCR کی صدارت میں منعقد ہوگا۔ اس اجلاس میں ریاستی عملہ کمیٹی، لوک سبھا، راجیہ سبھا، TRS پارلیمانی کمیٹی کے ارکان اور دوسرے قائدین بھی شرکت کریں گے۔ 27 جون کو پارٹی کی رکنیت سازی مہم کا آغاز ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ اجلاس میں پارٹی کو مضبوط بنانے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے، اس کا بھی تفصیلی جائزہ لیا جائے گا۔ ارکان اسمبلی کو حلقہ جاتی طور پر رکنیت سازی کے لیے بکس دیے جائیں گے۔ 27 جون کو تلنگانہ بھون میں 11 خصوصی کاؤنٹر قائم کیے جائیں گے، جہاں پر وزیر اعلیٰ، وزراء، ارکان پارلیمنٹ اور ارکان مقننہ رکنیت حاصل کریں گے۔ 31 اضلاع میں TRS بھون کی تعمیر کے لیے TRS قائدین نے کارگزار صدر KTR سے ملاقات کرتے ہوئے عمارتوں کی تعمیر کے لیے 2,50,000 روپے کا عطیہ دیا۔ عطیہ دینے والوں میں سابق وزیر مہندر ریڈی، رکن اسمبلی B سمن، رکن کونسل P ستیش کے علاوہ دوسروں نے عطیہ دیا۔ اس موقع پر KTR نے ان قائدین کے اس اقدام کی ستائش کی۔ پریس کونسل آف انڈیا کی انکوائری کمیٹی کا اجلاس 26 اور 27 جون کو ہوگا۔ جسٹس چندرمولی کی صدارت میں مانجرا پلازا ہوٹل بیگم پیٹ میں یہ اجلاس منعقد ہوگا۔ اس اجلاس کے دوران جنوب ہند میں آزادی صحافت کی خلاف ورزی اور صحافتی اقدار سے جڑے 36 مقدمات کی سماعت ہوگی۔ اجلاس صبح 10:30 بجے شروع ہوگا۔ رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری نے پیر کو دبیر پورہ ڈویژن میں واقع سونٹے پیر کی درگاہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں کا دورہ کیا۔ احمد پاشا قادری نے میڈیا کو بتایا کہ ڈویژن میں بعض مرمتی کاموں کی نشاندہی ہوئی ہے اور عہدیداروں نے اس کی جلد تکمیل کا تیقن دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ درگاہ کے پاس گیٹ لگانے کا منصوبہ ہے۔ بعض ڈرینیج اور SW ڈرین کی صفائی کی بھی شکایات موصول ہوئی ہیں، اس کی بھی جلد یکسوئی کی جائے گی۔
सैयद अहमद पाशा खादरी के हमरा रुकन कौंसल रियाजुल हसन आफंदी भी मौजूद थे। याकूतपुरा असम्बली हल्के के बल्दी डिवीज़न जवीरपुरा इलाके में आज बल्दी बरक़ी आबरसानी के अहदेदारों के साथ दौरा किया गया। नक़ीब मिलत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब सदर मजलिस उर्की पार्लियामेंट की हिदायत पर यहाँ छोटे बोट मेंटेनेंस के मसाइल थे, इनको इंजीनियर्स को बता दिया गया। पहले ऑलरेडी काउंसलर साहब हमारे MLC साहब 67 लाख के एस्टीमेट हैं यहाँ के रोडों के बना के दाखिल करें, वो मंजूरी के मराहल में है। इंशाल्लाह जोनल कमिश्नर से बात करके उसको मंजूर कराएंगे। बहुत सारे गलियों की रोडा है उसमें शामिल है और यहाँ के रोडा इंतहाई खस्ता हालत में है। रोडों की तामीर होना बेहद ज़रूरी है और कुछ इलेक्ट्रिक पोल्स को पीछे हटाने का है या नाले के किनारे से, वो भी करेंगे। और रिटर्निंग वाल जो अधूरी रह गई उसके काम को शुरू करने के लिए कमिश्नर को परसों यहाँ पे जाते वक्त दौरे में बताया गया था, उन्होंने भी तयख़ुन दिया है काम शुरू करेंगे। वो रिटर्निंग वाल का जो काम बाकी बचा हुआ है वो करेंगे। ये छोटे पीर दरगाह के पास भी एक बड़ी गेट लगाने का है, ये भी काम अनक़रीब शुरू करके उसकी तकमील करेंगे। माशाल्लाह पानी की कोई शिकायत नहीं है, सिर्फ बाज़ एरियो में ड्रेनेज की डिसिल्टिंग की ज़रूरत है, SW ड्रेन की सफाई की ज़रूरत है। वो इंजीनियर्स को लिखा दिया गया, उस सफाई के काम का भी कल परसों में आगाज़ होगा। और भी कुछ मसाइल है तो हमारे इल्म में जितने मसाइल आ रहे हैं हम लोग वहाँ पर दौरा करके ऑफिसरों को हिदायत दे रहे हैं। इंशाअल्लाह आइंदा भी ये सिलसिला दौरे का जारी रहेगा मुख्तलिफ इलाकों में। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने कलेक्टर हैदराबाद रघुनंद राव से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने कलेक्टर से हल्के मलकपेट के तरक्याती प्रोजेक्ट की तफसीलात हासिल की। वाज़ेह है कि मजलिस की नुमाइंदगी पर हल्का असम्बली मलकपेट में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है, जिससे मुकामी अवाम को काफ़ी राहत मिली है। तालाब चिंचलम डिवीजन में नालों की सफाई का काम तेजी से जारी है। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी की हिदायत पर डिवीजन में नालों की सफाई के काम का आगाज हुआ। मुतालिका कॉरपोरेटर नसरीन सुल्ताना ने मंगल को जोनल कमिश्नर DMC और E के हमरा 1 नंबर गली, तलहा मस्जिद, लेबर अड्डा और चाचा गैरेज के पास वाक़े नालों की सफाई के काम का जायजा लिया। कंचनबाग पुलिस स्टेशन हदूद के बाबानगर में ऑक्टोपस की तरफ से गाड़ियों की तलाशी अंजाम दी गई। ऑक्टोपस के अहदेदार ने बताया कि लॉ एंड ऑर्डर और ट्रैफिक पुलिस के ताउन से ये मुहिम अंजाम दी गई। इस तलाशी का मकसद अवाम में अमन व कानून की मुताल्लिक एतमाद को बहाल करना था। उन्होंने बताया कि किसी भी तरह की नागहानी वाक़े से निमटने के लिए भी ये मुहिम मददगार साबित होगी। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। नए सेक्रेटेरिएट का 27 जून को संग बुनियाद, बड़े पैमाने पर सरगर्मियों का आगाज। काबीनी ज़ेली कमेटी लेगी मौजूदा सेक्रेटेरिएट की इनेदामी कार्रवाई का जायजा। TRS पार्टी का 27 जून को होगा तोसी इजलास, रुकनियत साजी मुहिम का भी होगा आगाज। पार्टी को मुस्तहकम बनाने के लिए वजीर आला करेंगे तबादले ख्याल। बारिश से पैदा मसाइल से निमटने के लिए बलदिया की जानिब से मुख्तलिफ इक़दामात। पीर की रात शेर लिंगम पल्ली में 2 घंटे के अंदर 8.5 सेंटीमीटर बारिश। और हर मसले को मजहबी रंग देने बीजेपी की कोशिश। हैदराबाद में नाकामी के बाद देही सतह पर माहौल खराब करने का मंसूबा, TRS का इल्जाम। इसी के साथ ही खबरनामा यहीं इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़।